سارے آگے تکو دربارا وچ اللہ اللہ آخيا مولا تیری ہر گل تیری ہر حکمت ذہن تو باہر ہے سچے حرف قرآن یاری آیت سچی تگان لوئے سخاف بیان ہر کھری تیری ترجمة
ਆਖਿਆ ਮੋਲਾ ਤੇਰੀਆਂ ਹਕਮਤ ਸਾਜ਼ੀਆਂ ਕਰ ਸਾਜ਼ੀਆਂ ਸਾਡੇ ਫਰ ਮਗਰ ਆਫਤਾ ਬਾਰ ਗਾਲੀ ਦਾਇਮ ਇਕਬਾਲ ਮਾ ਦੇਖ ਲੰਦਰ ਲਿਖੀ ਰਵਾਈ ਕਰ ਨਜ਼ਰ ਹੈ ਜਨਾਬ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਹੋਰ ਜਨਾਬ ਖੁਸ਼ਖਸ਼ੀ ਜਨਾਬ ਰਾਜਾ ਖਾਦਰ ਕੇ ਸਾਹਿਬ ਮਰੇ ਮੁਸਲ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਜਨਾਬ ਨਜ਼ਰ ਔਰ ਜਨਾਬ ਸਾਡੇ ਮਾਵਾ ਨੂਰ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ اور اسٹریلیا تو پرام سننے پہ سارے دوست محمد طیب صاحب انہاں دی نظر دائم اقبال مدد کلندر ایک روایت حسن نظر کرسا اور جناب ہمارے ماں جناب نور حسین صاحب نور حسین عباسی صاحب کے سبب محفل موجود ہے انہاں دی نظر اور جناب خصوصی چاچا جناب کاشف علی صاحب انہاں دی نظر کرسا کسا لکھا لکھا صدا کی دی اکھیا دوستو نظر دائم اقبال مدد کلندر سرکار کے جا لکھنے جناب آواز دوسرا کرنے کی آکھیا جمر مرن تو پاک ہے رب ساڈا جمر مرن تو پاک ہے رب ساڈا کھاندا پیندا نہ ویر کلام پڑھدا دیندا روزی پر رکھدا نہیں روزے روزی پر رکھدا نہیں روزے نا نماز پیشی صبح شام پڑھدا اے پر کو
ہے پر کو وظیفہ رلال ساڈے او زلجلال ملک نام پردا ہے پر کو وظیفہ رلال ساڈے زلجلال ملک نام پردا قائم رب مڑ ساڈا تے پیر پائی او اُتے نبی نے جڑا صدام پردا ہے صدام پردا ہے صدام پردا اُتے نبی نے جڑا سلام کردا کسے لکھا لے کسے صدا کی تھی آواز ہوئی کہ مینو صدقے سرکار نے ملی شاعری قربان جان سرکار تو جس نے تڑانے خود خدا تیری اور چندرو بھائیاں ناتے سرور دو جہاں جناب حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتاوے حاضری ایک دو روپیاں
سيد اربو عجم آیا ایک دو بول ناد پاک نے ساتھی آنی نظر Thank you.
ਕੁਝ